बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में बात करेंगे कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में एक बड़ी डेवलपमेंट हुई है इलेक्शन शेड्यूल के मामले पर। इस हवाले से आज की वीडियो में आपके साथ मुकम्मल तफसीलात शेयर करेंगे और आपको इस हवाले से भी आगाह करेंगे कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जो एक बड़ी डेवलपमेंट हुई है उससे चंद घंटे ही कबल एक मोअज़्ज़ज़ जज साहब की ऑडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रही है और सोशल मीडिया पर जो क़ियास राय की जा रही हैं, जो अंदाज़े लगाए जा रहे हैं और जिस किस्म की बहस का एक मरतबा फिर जो आगाज़ हो रहा है, तो ये मामलात किस जानिब जाते हुए नज़र आ रही हैं, इस पर भी आज की वीडियो में आपके साथ मुकम्मल तफसीलात शेयर करेंगे। लेकिन सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि इमरान खान साहब का जो लाहौर हाई कोर्ट में जो एक केस था, जिसके हवाले से 6:30 बजे तक अदालत की जानिब से मोहलत दी गई कि अगर इमरान खान साहब जो हैं वो ज़ाती हैसियत में अगर वो पेश हो जाते हैं तो फिर इमरान खान साहब को जो है वो उस हवाले से कंसीडर कर लिया जाएगा जो ज़मानत का एक मामला है। लेकिन अगर इमरान खान साहब ये चाह रहे हैं कि वो अदालत में पेश भी ना हो और ज़मानत की दरख्वास्त मंजूर कर ली जाए तो ऐसा मुमकिन नहीं है। तो बहरहाल आज जो केस है वो 4 मरतबा जो है ये मुलतवी किया गया, 4 मरतबा जो समाअत है वो मुलतवी की गई और बार बार जजेस की जानिब से ये कहा जाता रहा कि जब तक इमरान खान साहब खुद नहीं आते उस वक्त तक हम इस केस को आगे मज़ीद नहीं चलाएंगे। और ये भी हो सकता है कि जो एक सिग्नेचर का जो एक मामला है, जो मुख्तलिफ सिग्नेचर का इशू आ रहा है, तो इस पर तौहीन अदालत भी हो सकती है। तो बहरहाल बाद में इमरान खान साहब की जानिब से ये फ़ैसला किया गया कि इमरान खान साहब जो हैं वो अदालत में पेश होंगे। तो अब जब 6:30 बजे तो उसके बाद अदालत ने ज़मानत की दरख्वास्त मुस्तरद करार दे दी और उसके बाद जो इमरान खान साहब के वकील की जो पेश हुए तो बिल आखिर अब मामला ये हुआ कि इमरान खान साहब तो अदालत में जाने के लिए तैयार थे, इमरान खान साहब बिल्कुल रेडी थे, इमरान खान साहब जज के सामने पेश होने जा रहे थे। लेकिन अब ये कहा जा रहा है कि 20 फरवरी यानी मंडे वाले दिन इमरान खान साहब जो हैं वो अदालत के सामने पेश होंगे। जो इमरान खान साहब के वकील थे ख्वाजा तारिक रहीम, उन्होंने कहा कि इमरान खान की जानिब से वो अदालत में पेश हुए। इमरान खान अदालतों की इज़्ज़त करते हैं ख्वाजा तारिक रहीम साहब, और अदालत इमरान खान की सिक्योरिटी का बंदोबस्त करे। इमरान खान साहब कल ही अदालत में पेश हो जाएंगे। तो लिहाजा अब अदालत ने कह दिया है कि इमरान खान साहब जो हैं वो 20 तारीख को अदालत में पेश हों लाहौर हाई कोर्ट में। देखते हैं कि अब उसमें इमरान खान साहब पेश होते हैं या फिर नहीं होते। लेकिन ये तो एक हकीकत है कि इमरान खान साहब की जो सीयत है, जिस किस्म का उनके साथ एक ट्रेजेडी हुई है, तो ये तो वाक़तन ये कबूल कर लेनी चाहिए थी अदालत को कि उनका ऑपरेट हुआ है, ज़री बात है, उनको गोलियाँ लगी हुई हैं, तो उनका अदालत में चल कर आना और जिस किस्म की फिर धक्कम पेल होगी, जिस किस्म का माहौल होगा लाहौर हाई कोर्ट में, तो फिर वो तो सारी चीज़ें आप समझ ही सकते हैं। तो अब हम बात कर लेते हैं कि जो आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में एक बड़ी डेवलपमेंट हुई है उसके हवाले से। लेकिन उससे पहले मैं आपको एक ऑडियो सुनाना चाहता हूँ। एक ऑडियो वायरल हो रही है सोशल मीडिया पर जस्टिस मुज़हिर अली नकवी साहब और परवेज़ इलाही साहब की। तो उसमें कुछ वो पंजाबी में कह रहे हैं अपने किसी बंदे को, मुबैना तौर पर ये ऑडियो है, ज़ाहिर बात है इसका फ्रांसिक होगा, ये ऑडियो असली है या फिर ये झूठी है या किस हवाले से है, अभी तो इसकी तहकीकात होनी चाहिए। और ये जो अगर फ्रांसिक होता है तो फिर उसके बाद चीज़ें जो हैं वो क्लियर होंगी। अभी तो इसको हम मुबैना तौर पर कह सकते हैं कि जो सोशल मीडिया पर जो है ऑडियो वायरल हो रही है। तो ये पहले ऑडियो सुन लें, उसके बाद फिर हम बात कर लेते हैं कि जो आज एक सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में बड़ी डेवलपमेंट हुई है। मुज़हिर अली नकवी के पास लगवाना है। हाँ, लेकिन फाइल वो कर दिया, इन्होंने फाइल कर दिया सर। अब फाइल कर दी, जोजा साहब को पूछ ले, वो कर रहा है। जोजा साहब से मालूम कर, कल भी मेरी बात हुई थी, कल तक तो तैयार नहीं हुआ था, तो मैं चेक कर लेता। ठीक हो जाएगा वो, तो आप जरा कर लेना। जी मैं कर लेता हूँ सर, बहुत देते हैं, किसी को बताना नहीं है, लेकिन मैं इसका ये समझ गया सर। अच्छा सर, एक काम और है सर, अब वो परसों जो 14 तारीख को डोगर का भी केस लगा हुआ है बेंच में दोबारा सर, भी नकवी साहब हैं, तो वो गुलाम मोहम्मद डोगर जो सर सीसीपीओ का केस कर रहा था ना सर, आपका जो सीसीपीओ था वो भी लगा हुआ है सर परसों, क्योंकि देखिए आप जो नेचुरल हटा दिए गए उनको तो रिप्लेस कर दिया केस। तो ये एक ऑडियो जो है ये सोशल मीडिया पर वायरल हो रही है। अब इस ऑडियो में कितनी सदाकत है, कितनी ये ठीक ऑडियो है, क्या मामला है, इसका तो ज़ाहिर बात है फ्रांसिक होना चाहिए, उसके बाद चीज़ें जो हैं वो क्लियर होंगी, आया ये ठीक बात है या फिर दुरुस्त बात नहीं है। तो अब हम बात कर लेते हैं, बड़ा ही संगीन मामला है कि पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा की असम्बलियाँ तहलील हो चुकी हैं। आपके इल्म में है कि उनको बहुत सारा वक्त गुजर चुका है और पंजाब का जो एक तारीख का मामला है, लाहौर हाई कोर्ट वाज़ेह और क्लियर अंदाज में इलेक्शन कमीशन को हुक्मनामा जारी कर चुकी है कि फौरी तौर पर पंजाब में
انتخابات کی تاریخ کا اعلان کیا جائے، لیکن اس اناؤنسمنٹ کو بھی اب تقریباً کافی سارے دن گزر چکے ہیں اور ابھی تک یہ صورتحال ہے کہ انتخابات کی جو تاریخ ہے، کبھی ملبہ ڈالا جاتا ہے گورنر پر، گورنر جو ہیں وہ ملبہ ڈال دیتی ہیں الیکشن کمیشن پر، تو اس حوالے سے ابھی ڈیٹ اناؤنس نہیں ہو رہی، لیکن بار بار آج بھی ہم نے دیکھا کہ سپریم کورٹ آف پاکستان میں جب سماعت ہوئی ہے ایک کیس کی، جو تبادلے ہو رہے ہیں، نگران حکومت جو ہے وہ جو تبادلے وغیرہ کر رہی ہے، تو اس حوالے سے اب صورتحال ایک سامنے یہ آ رہی ہے کہ بار بار کہا جا رہا ہے کہ الیکشن کمیشن کو، کہ الیکشن کمیشن جو ہے وہ انتخابات کی تاریخ اناؤنس کیوں نہیں کر رہا۔ الیکشن کمیشن کہتا ہے یہ میرا کام نہیں ہے، یہ گورنر کا کام ہے، گورنر کہتا ہے کہ جی الیکشن کمیشن کا کام ہے۔ اب دو معاملات ہیں، ایک معاملہ تو لاہور ہائی کورٹ میں اب انٹرپریٹیشن کے لیے جا رہا ہے، دوسری طور پر صبح جو الیکشن کمیشنر چیف الیکشن کمیشنر ہیں وہ عدالت میں پیش ہوں گے اور اس معاملے کو مزید بھی دیکھا جائے گا۔ اور آج بھی جو چیف الیکشن کمیشنر ہے انہوں نے عدالت کو بار بار یہ بات کہی ہے کہ ہمیں نہ تو جوڈیشری جو ہے وہ اپنے ججز وغیرہ دے رہی ہے، نہ جو آرمی ہے وہ سیکورٹی کے حوالے سے دے رہی ہے، حکومت ہمیں پیسے نہیں دے رہی، تو اس ماحول میں کیسے انتخابات ہو سکتے ہیں۔ تو اب ظاہری بات ہے معاملہ سپریم کورٹ آف پاکستان میں جائے گا اور اس میں معاملہ جو ہے سپریم کورٹ آف پاکستان ظاہری بات ہے جب آرڈر کرے گی تو اس کے بعد یہ چیزیں کوئی چلیں گی۔ اب جو پنجاب میں الیکشن کی تاریخ کا معاملہ ہے، اس حوالے سے معزز جج صاحب ہیں، اعجاز الحسن صاحب اور جسٹس مظاہر علی نقوی صاحب، جو ایک مبینہ طور پر آڈیو وائرل ہو رہی ہے وہ بھی جسٹس مظاہر علی نقوی صاحب کے حوالے سے ہے، یعنی کہ پرویز الہی صاحب اور مظاہر علی نقوی صاحب کو پیغام جو ہے وہ کسی کے تھرو دے رہے ہیں۔ تو اس میں یعنی کہ پیغام تو اس طرح نہیں، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ جو کیس ہے ان کے تھرو لگا دیں، جو پرویز الہی صاحب کہہ رہے ہیں۔ اب جیسے اعجاز الحسن صاحب اور مظاہر علی نقوی صاحب دو رکنی بینچ نے سماعت کی ہے اور انہوں نے یہ جو الیکشن شیڈول کا معاملہ ہے یہ چیف جسٹس آف پاکستان کو ریفر کر دیا کہ اس معاملے پر آپ از خود نوٹس لیں، یعنی سو موٹو آپ ایکشن لیں۔ تو پنجاب میں الیکشن شیڈول جاری نہ ہونے کے معاملے پر از خود نوٹس کے لیے معاملہ چیف جسٹس آف پاکستان کو ریفر کر دیا گیا۔ تفصیلات کے مطابق پنجاب میں الیکشن شیڈول جاری نہ ہونے کے معاملے پر جسٹس اعجاز الحسن اور جسٹس مظاہر علی نقوی صاحب پر مشتمل دو رکنی بینچ نے سماعت کی۔ دونوں ججز نے از خود نوٹس کے لیے معاملہ چیف جسٹس آف پاکستان کو یعنی عمر عطا بنجال صاحب کو ریفر کرتے ہوئے لکھا ہے فیصلے میں کہ وزیر اعلیٰ پنجاب کی تجویز پر 14 جنوری کو پنجاب اسمبلی تحلیل کی گئی تھی، جس کے بعد آئین کے تحت 90 روز میں انتخابات کا انعقاد کروانا ضروری ہے۔ تاہم اس معاملے پر کوئی پیشرفت سامنے نہیں آئی جو آئین کی کھلی خلاف ورزی ہے، یہ انہوں نے اپنے فیصلے میں لکھا۔ اور وہ مزید بھی کہتے ہیں کہ اس کے ساتھ یعنی کہ اس معاملے کو وہ کہہ رہے ہیں کہ آپ اس معاملے پر سو موٹو لیں اور تاکہ یہ معاملہ جو ہے اس کو کہیں نہ کہیں کنارے لگایا جا سکے۔ اب پاکستان تحریک انصاف کے جو رہنما ہیں فواد چودھری صاحب، انہوں نے ڈویژنل بینچ کے اس فیصلے کا خیر مقدم کرتے ہوئے ٹویٹر پر ایک بیان بھی ٹویٹر پر ایک اپنا ٹویٹ بھی کیا کہ الحمدللہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے چیف جسٹس اور جج صاحبان آئین کو بالادست رکھنے کے لیے اپنے حلف کی راہ میں ہر دباؤ برداشت کریں گے، مافیا عدلیہ کو دباؤ میں لائے گا۔ آج ہی ان کی ویڈیو بھی ریلیز کی گئی ہے۔ آئین کا احیاء ہو پاتا ہے یا نہیں، یہ ہم بنانا ریپبلک ہیں، یعنی اس قسم کا انہوں نے ایک ٹویٹ بھی کیا ہے۔ تو دیکھتے ہیں کہ یہ معاملہ جو ہے اب کیسے جاتا ہے، لیکن ایک بڑی ڈیولپمنٹ ہوئی ہے کہ چیف جسٹس آف پاکستان کو یہ معاملہ دو معزز جج صاحب کی جانب سے یہ ریفر کیا گیا ہے کہ آپ اس معاملے پر سو موٹو لیا جائے، سو موٹو لے کر اس معاملے کی کارروائی کریں تاکہ جو الیکشن کا شیڈول ہے اس کی اناؤنسمنٹ کی جا سکے۔ اب معاملہ یہ ہے کہ اب یہ الیکشن کمیشن اور گورنر کو یہ سوچنا چاہیے کہ الیکشن تو آپ کو کروانے پڑیں گے، کیونکہ کانسٹیٹیوشن آف پاکستان میں اس بات کی کسی چیز کی گنجائش نہیں ہے کہ جب اسمبلی تحلیل ہو جاتی ہے اور اسمبلی تحلیل ہونے کے بعد الیکشن جو ہیں اگر وہ اپنی مدت پر تحلیل ہوگی تو پھر 60 روز میں الیکشن ہونے ہیں، اگر مدت پر تحلیل نہیں ہوگی تو پھر آپ کو 90 روز میں انتخابات کروانے ہیں۔ اس کے بعد آپ کے پاس کوئی ایسا آپشن نہیں بچا کہ آپ انتخابات ڈیلے کریں۔ اگر آپ ڈیلے کرتی ہیں تو پھر آپ کو جو ہے آپ اپنے آئین پاکستان کے حلف کی آپ خلاف ورزی کریں گے، کانسٹیٹیوشن آف پاکستان کی خلاف ورزی کریں گے۔ اور دوسری جانب اب تو یہ بھی بات ہو رہی ہے کہ صدر پاکستان کو انٹروین کرنا چاہیے، صدر پاکستان کو تاریخ دینی چاہیے۔ اور آج بھی یہ بات ہو رہی تھی سوشل میڈیا پر، بہت زیادہ اس حوالے سے بحث جاری ہے کہ صدر پاکستان کو کیونکہ تحریک انصاف نے یہ درخواست بھی کر دی ہے کہ وہ اس معاملے میں اپنا کردار ادا کریں اور انتخابات کی تاریخ دیں، کیونکہ گورنر تو تاریخ نہیں دے رہا تو صدر پاکستان کو انتخابات کی تاریخ دینی چاہیے، کیونکہ یہ مفاد عامہ کا کیس ہے، عوام کا یہ مقدمہ ہے، عوام کے حوالے سے
کیونکہ انتخابات جو ہیں اس کا فیصلہ عوام نے کرنا ہے کہ کس کو لے کر آنا ہے، کس کو لے کر نہیں آنا، کون سا ماحول سازگار ہے یا پھر نہیں ہے۔ لیکن حکومت یہ بنیاد بنا کر انتخابات ڈیلے نہیں کر سکتی کہ جی ابھی جو ہے ماحول نہیں ہے، سازگار ماحول نہیں ہے۔ تو دیکھتے ہیں کہ سپریم کورٹ آف پاکستان میں اس حوالے سے کل کیا بڑی پیش رفت سامنے آتی ہے، اس حوالے سے مزید بھی آپ کو آگاہ کرتے رہیں گے۔ تو یہ کچھ تفصیلات ہیں جو آپ کے ساتھ میں نے شیئر کی ہیں۔ اللہ کریم آپ کا حامی ناصر ہو، مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔